تو ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਬੇ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੌਰੀ, ਬਾਬੇ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬਲਕਿ ਹੁਣ ਕਿਆ ਕਰੋ, ਬਾਬੇ ਤੇ ਸ਼ੈ ਹੀ ਕੋਈ नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल फातिहा के बारे में आज कुछ कहना है। अल्लाह तबारक व तआला जल्ला वाला ने सूरतुल फातिहा शरीफ को सबा मसानी भी कहा है कि ये बार बार दोहराई जाने वाली अज़मत वाले कुरान से है कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाई ऐसी 7 आयतें जो बार बार दोहराई जाती हैं। बंदा जब नमाज में हो या नमाज के बाहर हो, जब भी सूरतुल फातिहा शरीफ पढ़े तो इसके पहले हिस्से में दुआ मांगता है। इससे पहले मैं एक दो बातें कह लूँ कि आजकल फ़ी ज़माना मुआशरे में ये बड़ी धूमधाम है। देखा होगा कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पढ़ने के बाद नाच गाने और डांस लगाए जाते हैं और बड़े महजूज होकर देखते हैं। अगर इन नाच गाने डांस करने वालों की जगह इनकी अपनी बेटी या बहन हो तो ये ऐसा समझेंगे नहीं, ऐसा करेंगे नहीं। किसी की हैं मज़े से देख रहे होते हैं और आयत करीमा पढ़ी जाती है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, उसके बाद नाच गाने और ढोल ढमाचे और बेपर्दा उरियानी लिबास में, छोटे गंदे लिबास में वो जवान औरतें जो है वो नाच रही होती हैं। अस्तगफिरुल्लाहिल अज़ीम। और दूसरे नंबर पर इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन के बाद आपको देखने सुनने में बड़ी डायलॉग के साथ ये जुमला मिलता होगा कि बाबे ते शै कोई नहीं, हालांकि ये बात नहीं है। और तीसरे नंबर पर सुबह के वक़्त आप गाड़ियों में अक्सर जहाँ सफ़र करते हैं देखा होगा कि सुबह सुबह तिलावत लगा दी जाती है और उसके बाद सारा दिन जो है वो गाने गैर शरई हसीनों को आते हैं, क्या क्या बहाने, खुदा भी ना जाने तो हम कैसे जाने। इस तरह के और भी काफ़ी सारे बेहुदा गैर शरई अल्लाह रसूल के अहकाम के ख़िलाफ़ वाले लगाए जाते हैं और ये अमल करके बताया जाता है कि गानों की इब्तदा भी तिलावत कुरान से करनी है, हालांकि ये ऐसा नहीं है। अब हम बात की तरफ आते हैं कि सूरतुल फातिहा शरीफ का इब्तदा में बंदा अपने रब रहमान परवरदिगार की तारीफ़ करता है, नमाज में हो या बगैर नमाज के। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु, यहाँ से फिर दुआया अंदाज शुरू हो जाता है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम तेरी बंदगी करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। और उसके आगे इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, चला हमें सीधे रास्ते पर, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्तों पर चला परवरदिगार जिन पर तूने अपना इनाम फरमाया है। ये बंदा नमाज में सूरतुल फातिहा शरीफ पढ़ते हुए ये दुआ मांग रहा है कि परवरदिगार मुझे इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पर चला। अब हम इनाम याफ्ता लोगों के रास्ता कैसे पता चलेगा कि ये इनाम याफ्ता लोग हैं? तो हर बंदा अपनी अपनी तरफ खींचेगा, हर जमात वाला कि हम इनाम याफ्ता हैं, हम इनाम याफ्ता हैं। तो कुरान पाक से ये फैसला कराते हैं जब हम कुरान मजीद बुरहान रशीद की सूरत निसा 5वां पारा आयत नंबर 69 पढ़े तो ये पता चल जाएगा। व मन युतिइल्लाह वर रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन व हसुना उलाइका रफीका। जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने तो उसे उनका साथ मिलेगा, मईयत मिलेगी जिन पर अल्लाह ने इनाम यानी फजल किया, यानी अंबिया और सिद्दीक और शहीद और नेक लोग। और ये क्या ही अच्छे साथी हैं, ये इनाम याफ्ता लोग हैं। इसका शान नज़ूल भी ऐसा है कि एक साहबी रसूल ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कल बरोज़ महशर क़यामत के दिन आप तो बहुत ऊंचे और बुलंद रुतबे में होंगे क्योंकि आप इमामुल अंबिया व रसूल हैं। तो हम आपको कैसे वहां देखेंगे, कैसे ढूंढ पाएंगे, कैसे आप मिलेंगे? तो ऐसी आहोजारी का माहौल था, तबीयत मलूल थी असहाब बासफा रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन की कि इस आयत का नुज़ूल हुआ। ऐ महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्हें बता देना जो अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म माने इताअत करे वो उनके साथ होगा, इनाम याफ्ता लोगों के साथ उनकी मैयत में होगा।
अनअम अल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन, ये सारे इनाम याफ्ता लोग हैं। पहले नंबर पर नबी, सिद्दीक, शहीद और सालिहीन, नेक लोग, औलिया अल्लाह, व हसना उलाइका रफीका, और ये क्या ही अच्छे साथी हैं, क्या ही इनकी मईयत है और क्या ही इनका हुस्न जो है वो जगमगा रहा है। तो हजरत मोहतरम, इसके बाद हम जब आए अत्तहियात नमाज में पढ़ते हैं, ये कितनी ज़रूरी है कि ना पढ़ें तो आपकी नमाज नहीं होगी। तो पढ़ते हैं ना, पहले पढ़ते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका, ए नबी तुझ पर सलाम हो। गौर करना जुमलों पर, ए नबी, कभी तर्जमा उठाकर नमाज का पढ़ना, ए नबी तुझ पर सलाम हो और रहमतें और बरकतें हों। ये नबी अलैहिस्सलाम की ज़ात है कि जिन पर नमाज के अंदर रहते हुए भी सलाम पेश करें तो नमाज मुकम्मल होती है। किसी और को, गैर नबी को अगर आप नमाज के होते हुए किसी को सलाम करके दिखाएं, नमाज के बहर वालों को आते जाते हुए कोई सलाम कह दे, उसको आपकी नमाज खत्म, जाती रही आपकी नमाज। मगर हुजूर अलैहिस्सलाम की वो ज़ात है कि जिनकी हस्ती पर नमाज के अंदर उनकी ज़ात पर सलाम पढ़ा जाता है। और उसके आगे चल के क्या कहते हैं, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि सालिहीन, और सलाम हो सालिहीन पर, औलिया अल्लाह पर। जनाब, ये सोचना होगा, मैं बड़ी मोहब्बत से ये कह रहा हूँ कि बाबे ते शै कोई नहीं, ये बाबू का जिक्र है। औलिया अल्लाह सालिहीन को जो लोग बाबे हल्का छोटा लौका लफ्ज बनाकर जो है वो लेते हैं, ये तो सालिहीन इनाम याफ्ता औलिया अल्लाह हैं जिनके ऊपर नमाज के अंदर रहते हुए बंदा जो है वो सलाम पेश कर रहा है। नान करके दिखाए ना, बाहर तो कहते हैं बाबे शाही कोई नहीं, तशहुद के अंदर इन सालिहीन औलिया अल्लाह पर सलाम ना भेजें, अत्तहियात ना पढ़े, नमाज नहीं होगी। नबी की ज़ात पर सलाम ना भेजें, नमाज ही नहीं होगी। ये ज़रूरी है, अल्लाह ने रखा है, हुजूर अलैहिस्सलाम ने करके दिखाया है, नमाज का एक हिस्सा है जिसके नमाज मुकम्मल ही नहीं होती। तो आगे चलते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला जल्ला वाला ने कुरान मजीद बुरहान रशीद के अंदर जो है इरशाद फरमाया है, सूरह काफ पारा नंबर 15, व तरा शम्सा इज़ा तलअत तज़ावरु अन काफ़िहिम ज़ातल यमीन, आप देखेंगे कि आफ़ताब बवक्ते तलू उनकी गार से दाईं जानिब को झुक जाता है, दाईं जानिब को झुक जाता है। ये मैं तर्जुमा पेश कर रहा हूं आसनुल बयान का। ये सऊदीया से, जद्दा से, लाहौर से, शारजा से छप के आता है। इसके प्रिंट के अव्वल सफ़े में लिखा हुआ है और आते हुए हाजियों को ये गिफ्ट भी देते हैं। मैं उससे तर्जुमा पढ़ रहा हूं कि जब आप देखेंगे कि आफ़ताब बवक्ते तलू, असहाब काफ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के औलिया सालिहीन मुत्तकी परहेजगार, उनकी गार से दाएं जानिब को झुक जाता है, झुक जाता है, झुक जाता है। ये इस पर गौर करना, पढ़ना जरा तर्जमा। जनाब, उधर तो सूरज झुक जाता है, औलिया के ऊपर जो आराम फरमा है, सोए हुए हैं, उनके ऊपर झुक जाता है। लगाओ ना जरा फतवा, सूरज क्यों झुक रहा है? ये शिर्क हो रहा है, ये बिदत हो रही है, ये कुफर हो रहा है। तुम्हारा तर्जुमा बता रहा है, कुरान कह रहा है कि वक्ते तुलू उनकी गार की दाएं जानिब को झुक जाता है, वाइज़ा गरबा तक़रिदुहुम ज़ात शिमाल, और बावक्ते गुरूब उनकी बाईं जानिब कतरा जाता है। वहुम फी फजवातिन मिन, और वो कुशादा, गार की कुशादा जगह में हैं। असहाब काफ ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के वली मैदान में हैं, गार की कुशादा मैदान में हैं, लेकिन कुर्बान जाइए उनकी शान पर कि अल्लाह ताला उन्हें धूप नहीं लगने देता। ये औलिया की शान है, ये सालिहीन की शान है। कुरान बयान फरमा रहा है, कभी पढ़ें कुरान को और इन सालिहीन से पढ़ें, पढ़े लिखे लोगों से पढ़ें, और खूबसूरत हुस्न ज़न रखने वाले औलिया की शान मोहब्बत में जो जीते मरते हैं उनसे कुरान सीखें।
تو جناب وہ میدان میں پڑے ہوئے ہیں، اور آگے کیا خوبصورت اس آیت کے فرمایا، ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے۔ یہ حسن البیان کا میں ترجمہ پڑھ رہا ہوں، تمہارے گھر کا پڑھ رہا ہوں، جو ولیوں کی شان کو کہتے ہیں باب شاہی کوئی نہیں۔ کتنا ہلکا اور نازیبا جملہ جو ہے ایسی مقدس ہستیوں پر بولا جاتا ہے کہ جن کو سورج طلوع ہوتے وقت بھی جھکتا ہے اور غروب ہوتے وقت بھی کترا جاتا ہے، بلکہ میں کہوں کہ سورج نکلتے وقت بھی سلامیاں پیش کرتا ہے، سامنا نہیں کر سکتا، سائڈ سے ہو کے جاتا ہے جھک کر، اور بوقت غروب کترا جاتا ہے، سامنا نہیں کرتا۔ تو اس کی تفسیر میں صاحب روح البیان علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ صدیوں پرانے بزرگ ہیں، 300 سال سے زیادہ، اب فرماتے ہیں ولی کا سینہ اور ولی کا چہرہ رب رحمان کی معرفت اور انوار و تجلیات کا ایسا مرکز ہوتا ہے جس پر رب رحمان کے انوار و تجلیات کی بارشیں ہر وقت برستی رہتی ہیں۔ اس سینے کا اور اس چہرے کا وہ سامنا نہیں کر سکتا۔ سبحان اللہ، یہ صالحین کی شان ہے، اور آپ نازیبا جملوں سے کہیں کہ ولی تو شاہی کوئی نہیں، قابل غور بات ہے، سوچنے والی بات ہے۔ اور پھر یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، ذالک من آیات اللہ، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے۔ اللہ کریم کی نشانیوں کو اتنا ہلکے جملوں سے کہنا سننا، مجھے تو تعجب ہوتا ہے، اتنے فالورز ہیں جی، وہ اولیاء اللہ کی شان کے چھوٹے جملے، نازیبا گھٹیا جملے وہ کیسے سن لیتے ہیں، اور جو سن کر خوش ہو اس کا کیا بنے گا۔ اللہ تعالیٰ جنہیں شانے دے، دھوپ نہ لگنے دے، سورج نکلتے غروب ہوتے وقت ان کا سامنا نہ کر جائے، جھک کے جائے، اور وہ اللہ کی نشانیاں ہوں، ان کے ذات کے بارے میں اپنے دل کے اندر مائل لینا، چھوٹے لفظوں سے سننا اور حقیر سمجھنا، یہ تو ایمان کا خسارہ ہے، قرآن کے خلاف ہے۔ آدھی فاتحہ پر کیوں یقین ہے؟ آدھی فاتحہ پڑھتے ہیں؟ نہیں جناب، آپ پوری پڑھتے ہیں، تو پھر پوری پر عمل، یقین، حسن تدبیر کیوں نہیں ہے؟ اچھے الفاظ کیوں نہیں ہیں؟ جناب والا گزارش تو یہ ہے۔ تو آگے چلتے ہیں، تو فرمایا کہ سورۃ الکاف، وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خیال کریں گے کہ وہ بیدار ہیں، حالانکہ وہ سو رہے ہیں، حالانکہ وہ سو رہے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةٍ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا، وہ لوگ اپنی غار میں 300 سال تک، وَازْدَادُوا تِسْعًا، اور 9 سال زیادہ، یعنی 309 سال تک سوئے رہے۔ قربان جائیے، رب رحمان نے 309 صدیاں، 309 سال تک بغیر کھائے پیے کے وہ سوئے رہے ہیں، اور یوں کہیں کہ زندہ رہے ہیں۔ سونے کے بعد، قرآن پڑھیں، سونے کے بعد جب وہ اٹھتے ہیں تو پھر اپنے ایک بھائی کو پیسے چاندی کے سکے دے کر جناب وہ بھیجتے ہیں، تو کہتے ہیں فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ، اب تم اپنے میں سے کسی کو اپنی یہ چاندی دے کر بھیجتے ہیں، اور پھر اس بھائی کو کہتے ہیں فَلْيَنْظُرْ، دیکھ لینا، أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا، کہ خوب دیکھ بھال کر لینا کہ صاف ستھرا پاکیزہ کھانا لے کر آنا۔ جناب یہ ان کی زندگی کی بات کی جا رہی ہے کہ بھائی کو کھانا دے کے آگے پھر وہ راز کھلتے ہیں۔ اور اللہ کرے کہ تو آپ اولیاء اللہ، یہ جناب صوفیاء، یہ بابے، ان کی شان قرآن میں پڑھیں۔ اللہ کرے کہ سورۃ الفاتحہ شریف پر پورا ایمان یقین ہو جائے، جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں، تعریف تو کر آتے ہیں، اس کا اگلا حصہ جو ہے دعا مانگ رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ صراط مستقیم پر چلا اور انعام یافتہ لوگوں کے راستوں پر چلا۔ میں آپ سے یہاں گزارش کرنا چاہتا ہوں، جو رب رحمان 309 سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے اولیاء کو سلائے رکھے، بغیر کھائے پیے وہ جناب زندہ رہیں، تو آپ بہترین امت کے اولیاء اللہ کو ایسے ہلکا لیں کہ غوث پاک 15 دن تک کھانا نہیں کھاتے تھے، مہینہ کھانا نہیں کھاتے تھے، اب بغیر کھائے پیے کیسے زندہ ہیں؟ جناب ایسے جیسے سورہ کاف حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے اولیاء زندہ رہے ہیں۔
اللہ نے رکھا ہے, یہ اللہ کی دی ہوئی شانیں ہیں, یہ معیت ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اور غلامی کی وجہ سے. آگے چلتے ہیں, قرآن مجید قرآن رشید سورۃ آل عمران آیت نمبر 110 کے اندر رب رحمان فرماتا ہے, کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. فرمایا تم بہتر ہو ان سب امتوں میں سے جو لوگوں میں ظاہر ہوئیں, سب امتوں سے بہترین یہ امت ہے. اس کی بھلائی کا اللہ تعالیٰ نے ترہ امتیاز بتایا ہے. کیا؟ تأمرون بالمعروف, بھلائی کا کہتے ہیں, وتنہون عن المنکر, برائی سے روکتے ہیں. اس وجہ سے یہ تمام امتوں سے بہترین امت ہیں. سبحان اللہ, تمام امتوں سے بہترین امت ہیں. کیا فرمایا؟ نیکی کا حکم کرتے ہیں, برائی سے منع کرتے ہیں, اور فرمایا وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ, اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, بہترین امت ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کے اولیاء 309 سال تک سوئے رہیں, بغیر کھائے پیے کے زندہ رہیں, تو ان سے تو یہ بہترین امت کے اولیاء اللہ ہیں. ان سے زیادہ ان کا پروٹوکول ہے, ان سے زیادہ ان کا مرتبہ ہے, ان سے زیادہ ان کی شانیں اور عظمتیں ہیں. اندھے نو جو سیر کرایا تے سارا شہر پھرایا, پھر پوچھیا کی ویکھیا, کہنے کچھ بھی نظر نہیں آیا. قرآن اور حدیث سے تعلق جوڑیں, قرآن کو سمجھیں. نیک نیکوں سے کب جدا کرتا ہے؟ نیکوں سے جدا وہ کرتے ہیں جو نیک نہیں ہوتے. تو نوجوانوں کو کس نسل, کس راستے پہ لایا جا رہا ہے؟ اس نسل کو کون سا سبق پڑھایا جا رہا ہے؟ جناب یہ پنڈی اسلام آباد جائیں, سرکاری دفاتر کے اوپر بزرگان دین, صوفیاء کرام, اولیاء کرام کی تصاویر لگی ہوئی ہیں. تو نوجوان نسل یہ دیکھ کر کیا کہے گی کہ بابے تے شے کوئی نہیں, اور ادھر جو ہے ان کے فوٹو لگے ہوئے ہیں, تصویریں لگی ہوئی ہیں. جناب انہوں نے امت محمدیہ پر ان کے بڑے احسانات ہیں. انہوں نے ہماری نسلوں کو کلمہ پڑھایا ہے. یہ سید ہیں, آوان ہیں, کیانی ہیں, یا اس کے علاوہ 2-3 اور قومی ہیں. میں کہہ سکتا ہوں 80-90% اور جتنی بھی ہیں باشمول میرے. ذرا میں پوچھوں گا نوجوانوں سے جو بابے تو شے کوئی نہیں ہے سنتے ہیں, فالورز ہیں, ان سے پوچھوں گا. ایک میں سوال ان پر کر رہا ہوں, جناب اپنے باپ دادا سے اپنا شجرہ نسب کھلوانا, ذرا پوچھنا بابا جی ہم حضور کے زمانے سے مسلمان ہو کے آ رہے ہیں. اپنے باپ دادا سے پوچھنا, کسی علمی بندے تاریخ دان سے پوچھنا کہ ہم کب سے مسلمان ہوئے ہیں. ہم سید تو نہیں ہیں, کیانی نہیں ہیں, قریشی نہیں ہیں, آوان نہیں ہیں, یا اس کے علاوہ 1-2 اور قومی ہیں, وہ نہیں ہیں. یہ 90% سے زیادہ ہماری 5ویں 6ٹھی 7ویں 8ویں نسل تک یقینی طور پر کوئی کافر نکال آتا ہے, کافر نکال آتا ہے. اور ہمارے ان نسل سے جہاں سے کفر ختم ہوا ہے, ان اولیاء اللہ, صوفیاء, صالحین, نیک انعام یافتہ لوگوں نے جناب کلمہ پڑھایا ہے. آج کوئی زمانہ کو یار کسی کو 2 گھونٹ پانی کے پلا دے, کہتے ہیں جی تھینک یو, جزاک اللہ, شکریہ جی. یہ کہتے ہیں جنہوں نے ہمیں وحدانیت کا راستہ دکھایا, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی ملی, خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی صحیح معنوں میں امت, ماننے والی امت میں ہم شامل ہوئے. یہ کم احسان ہے؟ حل جزاء الاحسان الا الاحسان, نیکی کا بدلہ تو سوائے نیکی کے کچھ اور ہوتا نہیں, اور نہیں کر سکتے. تو جناب ہم اپنے اسلاف اولیاء اللہ کو اچھے نام سے یاد تو کر سکتے ہیں, جن کا سورۃ الفاتحہ کے اندر ان کے راستے پر چلنے کی دعا مانگ رہے ہیں. اتحیات کے اندر السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین سلام پیش کر رہے ہیں, اور بہر نکل کر ان سے بغاوت کر لیں تو جناب یہ شکر والا جذبہ نہیں ہے, ناشکری والا ہے, اور ناشکری کفران نعمت کی طرف لے کے جاتی ہے. حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کی نعمتوں کو شکر کی رسی سے باندھ کے رکھو, ورنہ یہ جنگلی جانوروں کی طرح, جنگلی اونٹوں کی طرح تم سے بھاگ جائیں گی. شکر اسی طرح ہے کہ ہم اولیاء اللہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں, ان کی ذات پر سلام بھیجتے ہیں. وہ ہمارے سرتاج ہیں, آنکھوں کا نور ہیں, دل کا چین ہیں.
ہم ان کے بہت مشکور ہیں جنہوں نے جناب ہمیں معرفت کا راستہ دکھایا، وحدانیت کا راستہ دکھایا، کفر ظلم اندھیروں سے نکال کر توحیدی بنایا، مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا غلام بنایا۔ ہم انہیں سلام پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔